والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عظيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. میرے لیے نہایت سعادت کی بات ہے کہ طویل عرصے کی خواہش کے بعد آج مجھے یہاں اس جامعہ میں حاضری کا موقع مل رہا ہے، اور میں انتہائی شکر گزار ہوں حضرت امیر صاحب کا جب انہوں نے مجھے مانکوٹ آنے کی دعوت دی، تو مجھ پر اس مدرسے کا اتنا قرض تھا کہ میں ان کو انکار نہیں کر سکا، ورنہ اتنی عجرت میں میرے لیے کہیں جانے کا ارادہ کرنا بھی مشکل ہوتا ہے چاہے کہ اس طرح عمل کر سکوں. اللہ تعالیٰ اس جامعہ کو علوم دینیہ کے ساتھ آباد و شاداب رکھے. احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنی صلاحا. اللہ تعالی ہمیں ان اکابر سے نسبت عطا فرمائے جن اکابر کا ہم نام لیتے ہیں، اور جن کے عقائد، جن کے نظریات اور جن کے افکار کی طرف ہم امت کو بلاتے ہیں، اور ہماری دعوت کو اللہ تعالی سچائی اور حق کی دعوت بلائے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر محاذ پر ہمارے اکابر نے ہماری رہنمائی کی. بر صغیر میں جب انگریز حکومت نے اپنی نگرانی میں علی گڑھ مدرسہ بنایا اور اس کے نصاب سے چار چیزیں خارج کر، قرآن کے علوم، حدیث کے علوم، فقہ کے علوم اور فارسی زبان، چار چیزیں خارج کر، ہندوستان کے مسلمان جو ہزار سال سے زیادہ ان علوم کے ساتھ وابستہ رہے، اور حضرت امام ولی اللہ رحمہ اللہ نے جن کو بر صغیر میں حدیث کا دروازہ کہا جاتا ہے، باب الحدیث فی الہند، ان علوم کو شائع کیا، قرآن کریم کے فارسی میں ترجمے کی، تحت اللفظ ترجمے کی، با محاورہ ترجمے کیے، اور اس امت کو ان علوم کے ساتھ جوڑا. انگریز نے ان علوم سے امت کو کاٹنے کا فیصلہ کیا، لیکن اللہ تعالی کروٹ کروٹ ہمارے اکابر کو جنت نصیب فرمائے، انہوں نے ہمت نہیں ہاری، اور انہی علوم کو تحفظ دینے کے لیے دیوبند کے قصبے میں مدرسہ قائم کیا. کوئی عمارت نہیں، کوئی بلڈنگ نہیں، ایک مسجد کے ایک درخت کے نیچے ایک استاد، ایک شاگرد، لیکن یہ اس کو اللہ نے ایسی قبولیت عطا کی کہ انگریز حکومت کے زیر نگرانی اسکول اور کالجز بر صغیر میں اتنا فروغ حاصل نہیں کر سکے جتنی قبولیت دیوبند مدرسے کے اس دو فقیروں کی تعلیمی آغاز سے ایسی پھوٹی ہے وہ روشنی، کہ آج پورے کرۂ ارض تک وہ اپنا نور پہنچا رہا ہے.
اب اس حوالے سے بنیادی چیز یہ ہے کہ جس چیز کو امت قبول کر لے یہ حجت ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے جو علوم متعارف ہوئے، جو عقائد متعارف ہوئے، وہ اہل سنہ والجماعہ کے عقائد و افکار کہلائے۔ بہت لوگ آئے، اپنے فلسفے جھاڑے، جس علم کو امت قبول کر چکی تھی اس کے مقابلے میں معتزلی پیدا ہوئے، جہمی پیدا ہوئے، قدری فرقے، جبری فرقے، کیا کیا فرقے پیدا ہوئے، اور ہر ایک نے نئے فلسفہ اس نظام کے مقابلے میں جو امت قبول کر چکی تھی کہ آپ تو بڑے سادہ لوگ ہیں، سطحی علوم آپ حاصل کر رہے ہیں، ہم بڑی گہرے علوم آپ کو دے رہے ہیں، بڑے گہرائی کے ساتھ آپ کو دین کی تشریح کر کے دے رہے ہیں۔ میرے خیال میں جن لوگوں نے ایسی حرکتیں کی وہ اللہ کے دین کے اتنے بڑی نعمت کے ناشکری کے مرتکب ہوئے۔ برصغیر میں ہمارے اکابر نے جو روشنی پھیلائی، میرے نزدیک وہ مجموعہ ہے دو چیزوں کا۔ اس پوری تحریک کے ارکان دو ہیں، ایک مدرسہ اور ایک جمعیت علماء۔ دیوبندیت ان دو چیزوں کی مرکب ہے۔ محمود نامی طالب علم سے مدرسے کا آغاز ہوا، اور وہی محمود جب شیخ الہند بنتا ہے تو جمعیت علماء کی بنیاد رکھتا ہے۔ یہ دو بنیادی عناصر ہیں، اور برصغیر کے لوگوں نے قبول کیا اس چیز۔ اب اگر کوئی نئے نئے فلسفوں کے ساتھ آتا ہے، چاہے وہ پرویزیت ہو، چاہے وہ چکڑالویت ہو، اور چاہے کیا اور کیا، اور نئے نئے فکر دنیا کو دے رہے ہیں، یہ اس اتنے بڑے پھیلے ہوئے نور کو انگلی سے چھپانے کی کوشش ہے۔ یہ ناشکری ہو۔ آج اگر پورے ملک میں تمام تر مذہبی مکاتب فکر کی نمائندہ جماعتیں موجود ہیں، لیکن اگر پاکستان کے عوام نے جمعیت علماء اسلام کو قبول کیا ہے، تو ظاہر ہے باطل کی طرف سے تو رکاوٹیں آئیں گی ہی۔ جتنا آپ کی جماعت اور آپ کا مدرسہ فروغ پائے گا، ان کا خانہ خراب ہوگا۔ لیکن اگر ہم اپنے ماحول میں بھی اس نعمت کے مقابلے میں اپنے محدود چھوٹے موٹے نظریے کو ہی دین کہنا شروع کر دیں، اور اس کو حق کی خدمت کا مدار سمجھ لیں، میرے خیال میں یہ ناشکری ہوگی۔ یہ ناشکری ہوگی۔ میں اس محاذ پر خالصتاً مقلد ہوں، بتا دوں آپ کو۔
जो अकाबिर का रास्ता है वो ठीक है। मदरसा दिया, इस मदरसे का ये निज़ाम बरकरार रहना चाहिए। सरकार की सतह पर जो साजिशें हो रही हैं मदरसे के खिलाफ, हमने उन साजिशों को नाकाम बनाना है। जमीयत उलमा के खिलाफ जो साजिशें होती हैं, हमने उन साजिशों को नाकाम बनाना है। इसको आगे बढ़ाना है, हमने खुद इसको कारामत बनाना है। ये जो आकर हमारे सामने कहते हैं हम तो आपके मदरसों के और उसमें पढ़ने वाले बच्चों को कारामत बनाना चाहते हैं, अब आप कौन होते हैं? पहले खुद तो कारामत बनो, खुद तो बंद दबोतर बनो। मदारिस की इस्लाह, इस्लाहात मदारिस, हम तो हैं खुद इस्लाही तहरीके, हम तो तुम्हारी इस्लाह के लिए निकले हैं, तुम क्या उल्टी गंगा बहा रहे हो? तो एहसास कमतरी में मुबतला नहीं होना। ये आपके अकाबिर हैं जिनका नाम लेकर हम रोटियां खाते हैं, जिन्होंने अंग्रेज को ललकारा, जिन्होंने इसके नज़रिए को ललकारा। आज अगर कोई इस मुमलकत में उसका जानशीन बनने की कोशिश करता है, आपने भी उनकी आंखों में इसी तरह आंखें डालकर बात करें। सिर्फ हमारी इस्तकामत पर है दारोमदार, और अल्लाह भी इम्तिहान लेता है इसी से कि अगर हम इसको नियामत समझते हैं तो इस नियामत को बरकरार रखने के लिए हमारे अंदर जज्बा भी है या नहीं, कुर्बानी दे सकते हैं या नहीं दे सकते। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इतना आसान भी नहीं है कि कोई इनको तर निवाला समझकर निकल सके। अल्लाह ताला हमारा मुहाफिज है, वही दीन की हिफाजत करता है, उसी ने हिफाजत करनी है, उसी पे भरोसा रखना है। अल्लाह ताला हमारे इस तवक्कुल को कबूल फरमाए और यही हमारा ओढ़ना बिछोना रहे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।